ناظرین آج کی ویڈیو میں دو ایسی خواتین کی داستان ہے جن کے درمیان سو سال کا فاصلہ ہے مگر انجام ایک ایک طرف جاپان کی وہ خاتون جو دو ہزار پچیس میں گناہوں کی دلدل اور کیمروں کی چکا چون سے نکل کر نور اسلام کی طرف آئی اور دوسری طرف برطانیہ کی وہ شہزادی جس نے انیس سو تینتیس میں اپنے آلی شان محل ٹھکرا کر مکے کے ریگستانوں کو چن لیا آخر وہ کون سا ایسا راز تھا جس نے ان دونوں کی دنیا بدل دی بسم اللہ الرحمن واحم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حقیقی واقعات ہدایت کے مسافر کے اس سفر میں خوش آمدید ناظرین یورپ کا ملک اسکاٹ لینڈ جہاں ہر طرف برف پوش پہاڑ ٹھنڈی ہوائیں اور عیسائیت کے بڑے بڑے چرچ موجود ہیں لیکن ان پہاڑوں کے درمیان ایک ایسی قبر موجود ہے جو دیکھنے والوں کو حیرت میں ڈال دیتی ہے یہ قبر کسی عام انسان کی نہیں بلکہ برطانیہ کے ایک انتہائی امیر اور شاہی خاندان کی خاتون کی ہے مگر حیرت کی بات یہ ہے کہ اس قبر کا رخ مغرب کی بجائے مشرق کی طرف ہے سیدھا مکہ مکرمہ کی طرف اور اس قبر پر یعنی گریو سٹون پر انگلش کے بجائے عربی میں لکھا ہے اللہ نور السماوات والارض اللہ ہی آسمانوں اور زمین کا نور ہے یہ خاتون کون تھی یہ برطانیہ کی چکا چوند ہیرے جواہرات اور محل چھوڑ کر ریگستانوں کی دیوانی کیوں بنی اور جب یہ عیسائیوں کے سب سے بڑے پیشوا کے سامنے گئی تو انہوں نے ایسا کیا کہہ دیا جس نے پورے یورپ کو ہلا کر رکھ دیا آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو سنائیں گے لیڈی ایولن یعنی زینب کی وہ سچی داستان جو عشق رسول اور تڑپ سے بری ہوئی ہے کہانی کی شروعات ہوتی ہے سن 1867 سے جب لینڈ کے ایک نواب گرانے میں ایک ایولن مرے بچی پیدا ہوئی ایولن مرے یہ کوئی عام بچی نہیں تھی یہ وہ زمانہ تھا جب برطانیہ پوری دنیا پر حکومت کرتا تھا ایولن کے والد ایک بہت بڑے لارڈ تھے اور ان کے پاس دولت کی کوئی کمی نہیں تھی لیکن قدرت نے اس بچی کی تقدیر میں کچھ اور ہی لکھا تھا ایولن کا بچپن اسکاٹ سردی میں نہیں بلکہ افریقہ کے کے ملک الجزائر کی گرم دھوپ میں گزرا اس کے والدین ہر سال سردیاں گزارنے وہاں وہاں جاتے تھے وہاں کا ماحول بالکل مختلف تھا ایولن اپنی ڈائری میں لکھتی ہے کہ وہ اکثر اپنی آیا سے نظریں بچا کر باگ جاتی تھی اور مسجدوں کے قریب جا کر بیٹھ جاتی تھی انہیں نہ عربی آتی تھی نہ اسلام کا پتا تھا لیکن جب مسجد سے اللہ اکبر کی آواز آتی تو اس چھوٹی سی بچی کے دل میں ایک عجیب سا سکون اتر جاتا ناظرین سوچیں ایک عیسائی بچی جسے چرچ جانا چاہیے تھا وہ مسجدوں کے میناروں کو دیکھ کر خوش ہوتی تھی وہ کہتی ہیں مجھے وہ لوگ بہت اچھے لگتے تھے جو زمین پر ماتھا ٹیک کر اپنے رب کے سامنے جھک جاتے تھے وہاں کوئی کرسی نہیں تھی کوئی امیر غریب کا فرق نہیں تھا سب برابر تھے یہ سادگی اس کے دل میں گر کر گئی وقت گزرتا گیا ایولن بڑی ہو گئی وہ ایک خوبصورت اور امیر خاتون بن چکی تھی ان کی شادی بھی ایک امیر ترین خاندان میں ہوئی اور وہ لیڈی کو بلوڈ بن گئی اب ان کا اٹھنا بیٹھنا برطانیہ کے شاہی خاندانوں کے ساتھ تھا شکار پارٹیاں رکس بظاہر ان ان کے کے پاس سب کچھ تھا لیکن ان کے دل میں وہ الجزائر کی آزان ابھی بھی گونج رہی تھی وہ اندر سے خالی تھی پھر ان کی زندگی میں وہ مشہور واقعہ پیش آیا جس نے ان کا راز فاش کر دیا ہوا کچھ یوں کہ وہ اپنے دوستوں کے ساتھ روم گھومنے گئی اور وہاں ان کی ملا عیسائیوں کے سب سے بڑے روحانی پیشوا دے پوپ سے ہوئی یہ ایک بہت بڑا اعزاز تھا جب ایولن پوپ کے سامنے گئی تو پوپ نے ان سے ایک عام سا سوال پوچھا بیٹی کیا تم کیتھولک ہو اس لمحے کمرے میں سناٹا چھا گیا ایولن کے پاس دو راستے تھے یا تو جھوٹ بول کر ہاں کہہ دیتی یا پھر سچ بول کر اپنی پوری سوسائٹی سے دشمنی مول لیتی ایولن کی آنکھوں میں ایک چمک آئی انہوں نے پوپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا تقدس معاب میں کیتھولک میں مسلمان ہوں وہاں موجود سب لوگ پتھر کے ہو گئے ایک برطانوی لیڈی پوپ کے سامنے کھڑی ہو کر کہہ رہی ہے کہ میں مسلمان ہوں یہ اس دور میں ایک دھماکے سے کم نہیں تھا اولن بعد میں لکھتی ہیں مجھے نہیں معلوم کہ میرے منہ سے یہ الفاظ کیسے نکلے میں نے کبھی باقاعدہ کلمہ نہیں پڑھا نہ سیکھا تھا لیکن جب مجھ سے پوچھا گیا تو میرے دل نے گواہی دی کہ میں صرف اور صرف مسلمان ہوں اس واقعے کے بعد اولن نے چھپنا چھوڑ دیا انہوں نے اچھے سے کلمہ شہادت پڑھا اور اپنا اسلامی نام زینب رکھا اور قرآن پاک کا مطالعہ شروع کر دیا لیکن ناظرین ایک خواہش ان کے دل میں انگارے کی طرح دہک رہی تھی خانہ کعبہ کی زیارت ایک برطانوی خاتون کے لیے حج کرنا تقریباً ناممکن تھا یہ انیس سو تینتیس کی بات ہے راستے خطرناک تھے اور یورپین لوگوں کو مکہ میں داخل ہونے کی اجازت ملنا بہت مشکل تھا کیونکہ لوگوں کو شک ہوتا تھا کہ یہ جاسوس ہیں لیکن جسے اللہ بلائے اسے کون روک سکتا ہے پچاس سال کی عمر میں جب لوگ بستر پر آرام کرتے ہیں زینب نے اپنا سفر شروع کیا وہ جدہ پہنچی وہاں کے بادشاہ شاہ عبد العزیز سعودی عرب کے بانی کو جب پتا چلا کہ ایک برطانوی نوابزادی حج کے لیے آئی ہے تو وہ بھی حیران رہ گئے بادشاہ نے ان کا امتحان لیا ان سے بات کی اور جب یقین ہو گیا کہ ان کے دل میں واقعی ایمان کی تڑپ ہے تو انہیں مکہ جانے کی خاص اجازت دے دی گئی اور پھر وہ گڑی آ گئی جس کا زینب کو بچپن سے انتظار تھا گاڑی مکہ کی حدود میں داخل ہوئی جیسے ہی ان کی نظر خانہ کعبہ پر پڑی زینب کے قلم نے وہ الفاظ لکھے جو آج بھی پڑھنے والوں کو رلا دیتے ہیں وہ اپنی کتاب میں لکھتی ہیں میں مسجد الحرام میں داخل ہوئی میرے سامنے وہ سیاہ غلاف میں لپٹا ہوا گھر تھا اللہ کا گھر میں بیان نہیں کر سکتی کہ میرے دل کی کیا حالت تھی میں وہاں کھڑی رو رہی تھی میرے آس پاس ہزاروں لوگ تھے کوئی کالا تھا کوئی گورا کوئی بادشاہ تھا کوئی فقیر لیکن وہاں سب ایک تھے کوئی کسی سے بڑا نہیں تھا ہم سب صرف بندے تھے اور وہ ہمارا رب کہتی ہیں میں نے محسوس کیا کہ مجھے وہ آزادی مل گئی ہے جو مجھے دنیا محلوں میں نہیں ملی یہاں آ کر میں ایک لیڈی نہیں صرف ایک مسلمان عورت ہوں انہوں نے پچاس سٹھ سال کی عمر میں حج کے تمام ارکان ادا کیے مینا کی گرمی برداشت کی عرفات کے میدان میں کھڑے ہو کر دعائیں مانگی یہ یورپ کی تاریخ کی پہلی خاتون تھی جنہوں نے حج کیا اور اس کا حال دنیا کو لکھ کر بتایا ناظرین حج کے بعد زینب واپس اسکاٹ لینڈ آ گئی لیکن اب وہ بدل چکی تھی اب ان کا دل برطانیہ کی محفلوں میں نہیں لگتا تھا انہوں نے اپنی باقی زندگی عبادت اور تنہائی میں گزاری جب ان کی عمر پچنوے سال ہوئی تو ان کا آخری وقت آ پہنچا انہوں نے مرنے سے پہلے انیس سو میں ایک عجیب وسیعت کی انہوں نے اپنے گھر والوں سے کہا جب میں مر جاؤں تو مجھے چرچ کے قبرستان میں مت دفنانا مجھے اسکاٹ لینڈ کی اس اونچی پہاڑی گلن کیرن پر دفنانا لیکن ایک شرط ہے میری قبر کا رخ سیدھا مکہ کی طرف ہونا چاہیے اور میرے جنازے میں کوئی پادری کچھ نہیں پڑے گا بلکہ میرا جنازہ اسلامی طریقے سے ہوگا اور سورہ نور کی آیت لکھی جائے گی ان کے گھر والے حیران تھے لیکن وسیعت پوری کی گئی ایک برطانوی امام کو بلایا گیا جو اس وقت وہاں بہت مشکل سے ملے اور اسکاٹ لینڈ کی ٹھنڈی ہواؤں اور برفیلے پہاڑوں کے درمیان اس انگریز خاتون کا جنازہ پڑھایا گیا جو دل سے زینب بن چکی تھی ناظرین آج بھی اگر آپ اسکاٹ لینڈ جائیں تو وہاں وہ اکیلی قبر پہاڑ کی چوٹی پر موجود ہے وہ قبر چیخ چیخ کر دنیا کو بتا رہی ہے کہ ہدایت رنگ نسل یا ملک نہیں دیکھتی ہدایت اس سے ملتی ہے جو سچائی کی تلاش کرتا ہے زینب جو محلوم میں پیدا ہوئی جنہیں دنیا کی ہر آسائش میسر تھی انہوں نے سکون ہیرو میں نہیں بلکہ اللہ اکبر کی صدا اور مدینے کی مٹی میں پایا اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہمیں بھی ایسا ہی مضبوط ایمان نصیب فرمائے ناظرین اللہ رب العزت کی شان بے نیاز ہے وہ جس سے چاہتا ہے عزت دیتا ہے اور جس سے چاہتا ہے ہدایت کے نور سے منور کر دیتا ہے ہدایت یہ وہ دولت ہے جو بازاروں میں نہیں ملتی یہ وہ خزانہ ہے جو بادشاہوں کے پاس نہیں ہوتا یہ صرف اس دل میں اترتی ہے جس سے اللہ چن دیتا ہے آج حقیقی واقعات میں ہم آپ کو ایک ایسی ہی داستان سنانے جا رہے ہیں جو موجودہ دور کی ایک بڑی مثال ہے ایک ایسی خاتون جو دنیا کی چکا چوند شہرت اور گناہوں کی دلدل میں گری ہوئی تھی لیکن اللہ نے اس کے دل کی زمین کو ہدایت کی بارش کے لیے منتخب کر لیا یہ کہانی ہے جاپان سے تعلق رکھنے والی رائے لیل بلیک کی جو آج دنیا کے سامنے نور استقبال کے نام سے جانی جاتی ہیں آئیے جانتے ہیں کہ آخر وہ کیا لمحہ تھا جس نے ان کی پوری کائنات بدل دی ناظرین انسان جب دنیاوی خواہشات کے پیچھے بھاگتا ہے تو اسے لگتا ہے کہ خوشی صرف پیسے اور شہرت میں ہے رائے لیل بلیک کا تعلق بھی ایک ایسی ہی دنیا سے تھا جس سے مہذب مع میں اچھی نگاہ سے نہیں دیکھا جاتا وہ ایک اڈلٹ انڈسٹری کا بڑا نام تھی سوشل میڈیا پر لاکھوں فالورز دولت اور ظاہری خوبصورتی سب کچھ ان کے قدموں میں تھا لیکن جیسا کہ تاریخ گواہ ہے گناہ کی زندگی میں سکون نہیں ہوتا وہ اکثر اپنی لائیو اسٹریمز میں ہستی مسکراتی نظر آتی تھی مگر ان کی آنکھوں کے پیچھے ایک عجیب سی ویرانی تھی وہ خود بتاتی ہے کہ وہ ایک ایسی مشین بن چکی تھی جس کا کام صرف لوگوں کو تفریح فراہم کرنا تھا لیکن ان کی اپنی روح پیاسی تھی اندر کا انسان چیخ رہا تھا اسے ایک ایسے سہارے کی تلاش تھی جو اسے اس مصنوعی دنیا سے نکال سکے وہ جاپان کے کلچر سے نکل کر مغربی دنیا کے اثر میں رہی لیکن دل کا سکون کہیں کھو چکا تھا کہتے ہیں کہ جب اللہ کسی کی ہدایت کا فیصلہ کرتا ہے تو اس کے لیے اسباب پیدا کر دیتا ہے دو ہزار چوبیس کا سال ان کی زندگی میں ایک اہم موڑ ثابت ہوا انہوں نے ملائیشیا کا سفر کرنے کا فیصلہ کیا ملائیشیا جو ایک اسلامی ہے وہاں کے ماحول نے انہیں اپنی طرف کھینچنا شروع کیا یہ ان کا پہلا موقع تھا جب وہ مسلمانوں کے اتنے قریب آئیں انہوں نے دیکھا کہ یہاں کے لوگ باوجود جدید ہونے کے اپنے دین سے جڑے ہوئے ہیں وہ وہاں ایک عام سیاح اور یوٹیوبر کی حیثیت سے گئی تھی لیکن وہاں کے لوگوں کا اخلاق دیکھ کر حیران رہ گئی وہ بتاتی ہیں کہ وہاں انہیں ایک انسان سمجھا گیا نہ کہ صرف ایک جسم یا نمائش کی چیز مسلمانوں کی مہمان نوازی ان کا پردہ اور آزان کی آوازوں نے ان کے دل پر دستک دینا شروع کر دی یہ وہ وقت تھا جب انہوں نے پہلی بار مسجدوں کو قریب سے دیکھا آزان کی گونج میں انہیں ایک عجیب سی کشش محسوس ہوتی تھی وہ جو شور شرابے کی عادی تھی انہیں مسجد کے سناٹے اور سکون میں اپنی روح کا علاج نظر آنے لگا دوستو ہدایت کا سفر آہستہ آہستہ طے ہوتا ہے ملائیشیا کے قیام کے دوران انہوں نے ایک دن تفریح یا تجربے کے طور پر حجاب اوڑھنے کا فیصلہ کیا لیکن وہ نہیں جانتی تھی کہ کپڑے کا یہ ان کی زندگی بدل دے گا جب انہوں نے پہلی بار اپنے سر کو ڈھانپا تو آئینے میں خود کو دیکھا تو انہیں ایسا لگا جیسے وہ محفوظ ہو گئی ہے وہ کہتی ہیں مجھے ایسا لگا جیسے میں ایک قیمتی ہیرا ہوں جسے چھپا کر رکھا گیا ہے نہ کہ کوئی ایسی چیز جو سب کے لیے دستیاب ہو سوشل میڈیا پر جب انہوں نے حجاب میں اپنی تصاویر پوسٹ کی تو مسلمانوں کی طرف سے انہیں بے پناہ پیار ملا لوگوں نے ان کے ماضی کو خریدنے کے بجائے انہیں دعائیں دی یہ رویہ ان کے لیے بالکل نیا تھا مغربی دنیا میں جہاں عورتوں کو آزادی کے نام پر بے پردہ کیا جاتا ہے اسلام نے انہیں پردے میں عزت کا احساس دلایا واپس آ کر بھی ملائشہ کا اثر ان پر باقی رہا اب ان کے اندر ایک جنگ شروع ہو چکی تھی ایک طرف ان کا پرانا کیریئر ان کی انڈسٹری اور ان کا پرانا لائف اسٹائل تھا اور دوسری طرف اسلام کی سچائی انہوں نے اسلام کے بارے میں پڑھنا شروع کیا انہوں نے مسلمانوں کے عقائد کو سمجھا وہ یہ جان کر حیران رہ گئی کہ اسلام صرف نماز روزے کا نام نہیں بلکہ یہ زندگی گزارنے کا ایک مکمل ضابطہ ہے وہ سوال کرتی تھی کہ کیا میرے جیسے ماضی رکھنے والے انسان کو بھی اللہ معاف کر سکتا ہے اور اسلام کا جواب تھا ہاں اللہ غفور الرحیم ہے اسلام قبول کرنے کے بعد انسان ایسے پاک ہو جاتا ہے جیسے وہ آج ہی پیدا ہوا ہو یہ امید کی کرن ان کے لیے سب سے بڑا سہارا بنی اور پھر وہ مبارک گاڑی آ پہنچی مارچ دو ہزار پچیس کے شروع میں انہوں نے اپنے دل کی آواز پر لبیک کہا انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ اب وہ اس زندگی کو ختم کرے گی انہوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے یہ خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی وہ لوگ جو انہیں پرانے روپ میں جانتے تھے حیران رہ گئے تنقید کرنے والوں نے تنقید کی لیکن انہوں نے پرواہ نہیں کی انہوں نے اپنا اسلامی نام منتخب کیا نور استقبال نورے کا مطلب چمکتا ہوا چاند یا روشنی ہے اور واقعی وہ اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ چکی تھی اسلام قبول کرنے کے فوراں بعد ہی ان کا امتحان شروع ہوا مارچ دو ہزار پچیس میں ہی رمضان المبارک کا مہینہ تھا یہ ایک نو مسلم کے لیے آسان نہیں ہوتا کہ وہ بھوک پیاس برداشت کر سکے لیکن ایمان کی طاقت دیکھیں نور استقبال نے نہ صرف روزے رکھے بلکہ شہر و افطار کی ویڈیوز بھی شیئر کی وہ اکثر سوشل میڈیا پر قرآن کی تلاوت سنتی ہوئی یا اسلامی تعلیمات سیکھتی ہوئی نظر آتی ہیں انہوں نے اپنے ماضی کی انڈسٹری سے مکمل کنارہ کشی اختیار کر لی وہ اب اکثر مکمل حجاب میں نظر آتی ہیں ان کی باتوں میں اب دنیاوی لذتوں کے بجائے روحانی سکون کا ذکر ہوتا ہے وہ کہتی ہیں کہ اب میں رات کو سکون کی نیند سوتی ہوں کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ میرا رب میرے ساتھ ہے تو میرے دوستو رائے لل بلیک سے نورے استقبال تک کا یہ سفر ہمیں سکھاتا ہے کہ کسی بھی انسان کو اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے چاہے انسان گناہوں کے سمندر میں ڈوبا ہوا کیوں نہ ہو توبہ کا دروازہ ہمیں کھلا ہے اللہ نے کیسے ایک جاپانی خاتون کو جو اسلام سے کوسو دور تھی اپنے گھر کے لیے چن لیا آج وہ کروڑوں مسلمانوں کی بہن ہیں ہمیں چاہیے کہ ہم ان کے استقامت کے لیے دعا کریں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے ناظرین چینل حقیقی واقعات کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ تک ایسے ہی ایمان افروز واقعات پہنچتے رہیں ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں تب تک کے لیے فی امان اللہ